गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? चलिए, कल हमने आपको सबक नूरुल्लाह पढ़ाया था। मैं हूँ मौलमा नसीम फ़ातिमा। इजी लर्निंग क्लास स्टार 1 में आपका खैर मक़दम करती हूँ। खुश आमदीद, वेलकम। तो चलिए, आज हम आपको नूरुल्लाह सबक के सवालात के जवाबात लिखना सिखाते हैं। प्यारे बच्चों, अब आप पहली जमात से पास होकर दूसरी जमात में चले गए हैं। गर्मा की छुट्टियां शुरू हो चुकी हैं। खाली ना बैठें, अपनी अगली जमात की तैयारी खुद से शुरू कर दें। तो चलिए, आज हम आपको नूरुल्लाह इस सबक के सवालात के जवाबात लिखना सिखाते हैं। आप अपनी कॉपी खोलिए और उसमें लिखना शुरू कर दीजिए। पहले आप किस तरह लिखें ये हमारी वीडियो देखकर समझ जाइए और उसके बाद अपनी किताब में से सवालात के जवाबात अपनी कॉपी पर उतारिए। तो चलिए पढ़ते हैं और लिखते हैं। देखो, पढ़ो, लिखो। जमात, जीम की आवाज़ ज, मीम अलिफ मा, आइन ते अत, जमात। अब्दुस समद, अब, दूस, दुस, स, स्वाद की आवाज़ स, मद, मद, अब्दुस समद। इस तरह से आपको यहाँ पर लिखना है। ये बच्चे ने इसको बार बार लिखने की कोशिश किया है। इस तरह आप अब्दुस समद लिखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब्दुल करीम, अब, दाल पेश दू, लाम की आवाज़ ल, दूल, दुल, काफ ज़बर क, रई, री, मीम की आवाज़ म, अब्दुल करीम। देखिए, जब बड़ा ई बीच में चला जाता है तो दो नुक्ते और खड़ी ज़बर के साथ बन जाता है। यह है अब्दुल करीम। सही, स्वाद सही, स्वाद ज़बर स, ह ई, ही, है क्या बस ह, सही। ये बीच में जाकर बड़ा ई छोटा ई में तब्दील हो जाता है। छोटा ई को दो नुक्ते और एक खड़ी ज़ेर लगती है। इस तरह से ये हो गया है सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। हुरूफ, है पेश हु, रेवा रू, फे के वास फ, हुरूफ। है पेश हु, रेवा रू, फे के वास फ, हुरूफ। नजमुन निसा, नज, नज, मुन, मुन, नजर, नी, सिनलिफ सा, नजमुन निसा। प्यारे बच्चों, इसमें अलिफ और लाम साकिन है। लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। बुलंद, बपेश बू, लन, लन, दाल के आवाज़ द, बुलंद। इस तरह आप बुलंद फिर से लिखिए। नूरुल्लाह, नून वाव नू, रपेश रू, लम की आवाज़ ल, नूरुल, लम अलिफ ला, है की आवाज़ ह, नूरुल्लाह। ये पढ़ी जाने वाली आवाज़ है। आपको लिखते वक्त यहाँ पर अलिफ भी लिखना होगा। इसमें अलिफ साकिन है। प्यारे बच्चों, अलिफ की आवाज़ नहीं पढ़ी जाती। तो इस तरह आप यहाँ पर नूरुल्लाह लिखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब्दुल हक, अब, दुल, दुल, हक, हक, अब्दुल हक। यहाँ पर अलिफ साकिन है। चलिए अगला सवाल पढ़िए। उस्ताद ज़ैल के नामों को बोर्ड पर लिखे और उन्हें पढ़े, तलबा दोहराएं। चलिए आप पढ़िए। अब्दुल्ला,
عبداللہ، نجم النساء، نجم النساء، عبدالصمد، عبدالصمد، نور اللہ، نور اللہ، ناصر الدین، ناصر الدین، عبدالباقی، عبدالباقی، عبدالرشید، عبدالرشید، شمس الدین، شمس الدین، نور العین، نور العین، نور الدین، نور الدین، نور الدین، عبدالکریم، عبدالکریم، کریم الدین، کریم الدین، عبدالغفار، عبدالغفار، قمر الزمان، قمر الزمان، عبدالحق، عبدالحق، شمس النساء، شمس النساء۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ استاد طلبہ کی جوڑیاں بنائے۔ ایک طالب علم وہ نام لے جس میں لام پڑھا جاتا ہے، جیسے عبدالکریم، عبدالغفار، عبدالحق۔ اپنے 5 دوستوں سہیلیوں کے نام اس طرح توڑ کر لکھو۔ تو جس طرح اوپر دیے گئے ہیں اس طرح سے اپنے 5 دوستوں کے نام اپنے کاپی پر لکھیے بچوں۔ استاد تختے سیاہ پر ایسے نام لکھے جن میں الف لام بولا نہیں جاتا، جیسے شمس الدین، عبدالرشید، ناصر الدین۔ صحیح خانے میں نام لکھو۔ چلیے اب آپ دیکھیے لام پڑھا جاتا ہے۔ ایسے نام جس میں لام پڑھا جاتا ہے: عبدالکریم، عبدالجبار، عبدالستار، عبدالغنی۔ پیارے بچوں یہ آپ اپنے کاپی میں لکھیے۔ اب دیکھیے اس خانے میں ایسے نام جس میں لام نہیں پڑھا جاتا: عبدالصمد، عبدالسلام، ناصر الدین، نور الدین۔ تو اس طرح پیارے بچوں آپ کو اپنی کاپی میں یہ اسی طرح خانہ بنا کر لکھنا ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں اور سبق کا اعادہ کرتے ہیں اور پھر سوالات کے جوابات اپنی کاپی میں لکھتے ہیں۔ تو آپ لکھ لیجئے اور اپنے ٹیچرز کو اور اپنے پیرنٹس کو لکھ کر بتائیے۔ پیارے بچوں جب تک آپ اپنے ہاتھ سے لکھنے کی کوشش نہیں کرو گے آپ کو یہ لکھنا نہیں آئے گا۔ ٹیچر صرف سکھاتے ہیں، ٹیچر آپ کو بتاتے ہیں، کوشش کرنا آپ کا کام ہے۔ پیارے بچوں علم کا دینا تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، جسے چاہے جتنا دے، کسی کو کم دیتا ہے اور کسی کو بہت زیادہ دیتا ہے۔ تو پیارے بچوں آپ کوشش کریں، ٹیچر پڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ اپنا کام، اپنا ہوم ورک، اپنا اعادہ کیا کریں۔ اور پیارے بچوں محنت سے نہ ڈریں۔ جو بچپن میں زیادہ محنت کرتا ہے، جو بچپن میں زیادہ محنت کرتا ہے، جوانی میں اسے اتنا ہی زیادہ ملتا ہے۔ یہ بات کو دھیان رکھیے۔ بچپن میں جو زیادہ محنت کرتا ہے جوانی میں اسے اتنا ہی زیادہ ملتا ہے۔ تو پیارے بچوں محنت سے نہ گھبرائیں، بہت زیادہ محنت کریں، خوب پڑھیں، خوب لکھیں، سبق کو بار بار پڑھیں، نظم کو زبانی یاد کریں اور سوالات کے جوابات خود اپنے سے کاپی لے کر بیٹھ جائیں اور اپنے سوالات کے جوابات لکھنا، پھر کاپی بنانا شروع کر دیں۔
پیارے بچوں، زمانہ ہے آگے بڑھنے کا، پیچھے نہ رہیں، کھیل میں زیادہ وقت صرف نہ کریں۔ کھیل سے اور موبائل سے زیادہ کھیل تو ٹھیک ہے، 1-2 گھنٹے آپ کھیل سکتے ہو، لیکن موبائل سے زیادہ قریب نہ رہیں۔ موبائل سے اچھی باتیں سیکھیں، بری باتوں کے قریب نہ جائیں۔ اور سیکھنے کے لیے موبائل استعمال کریں، اس میں کوئی برائی نہیں، لیکن فالتو کے ویڈیو دیکھتے نہ بیٹھیں۔ پیارے بچوں، اپنی عمر کا اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں۔ بچپن میں جو جتنا سیکھتا ہے وہ اس کے ساری زندگی بہت کام آتا ہے۔ بچپن میں اچھی اچھی باتیں زیادہ سے زیادہ سیکھیں۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اگلا کوئی سبق یا اگلا کوئی ہوم ورک لے کر۔ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور بار بار دیکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، بائے، اللہ حافظ۔